अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आप लोग ठीक हैं, यही खुदा के हुज़ूर उम्मीद है और अल्लाह पाक इसी तरह खुश रखे, आबाद रखे। बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं। चैनल को सब्सक्राइब करने की जो गुज़ारिश करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें जिन दोस्तों ने किया, बेल आइकन को प्रेस करें, व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और राय का इज़हार ज़्यादा से ज़्यादा करें। इसके अलावा पाकिस्तान तो हमेशा ज़िंदाबाद है, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। हमेशा, कल्ला नहीं, हमेशा ज़िंदाबाद है। भारतीय चैनल्स प्रोपेगेंडा करते हैं, इनको पाकिस्तान के खिलाफ कुछ ना कुछ मवाद चाहिए होता है वो और ऐसी चीज़ें जो है वो करने के लिए उनको कोई ना कोई शिकार चाहिए होता है। तो शिकार उनको जो मिला वो इमरान खान साहब की फैमिली और उन्होंने वहाँ पर एक जो प्रोपेगेंडा किया कि इमरान खान की सेहत अच्छी नहीं है और इमरान खान साहब के बारे में फिर वो जो अगले लफ्ज़ है वो मैं नहीं बोल सकता। बट एनी हाउ इमरान खान की बहन अब बीबीसी पर कह रही है कि इमरान खान की सेहतमंद अल्हम्दुलिल्लाह है, ठीक है, बेहतर हैं, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है सेहत के तौर पर। इमरान खान साहब मज़बूत इंसान हैं, वर्ज़िश कर रहे हैं और जो खुराक है वो भी जो परवेज़ संधीला बता रहा है, वही खा रहे हैं। आपको पता है ये खुराक खाने वाला भी एक चैप्टर है। अब खान साहब 4-4, 6-6, 12-12 अंडे खाते हैं, पूरी-पूरी रान खाते हैं, तो वर्ज़िश करते हैं, तो ये तो उनका खाना बनता है। कोई भी वर्ज़िश करने वाला जो खाना है, उसका खाना बड़ा टैट होता है। ते खान साहब माशाल्लाह खान दे विच तुहानू पता नाल दा बंदा बैठा नहीं पुछदे। तो जो कल मैंने जो ट्वीट किया था, जो मैंने आपको इमरान खान साहब के खाने की और जो नाश्ते की आपको मैंने पूरी एक लिस्ट दी थी, उसपे काफ़ी सियासत.पीके वालों ने और आगे-पीछे ये वो उसको बड़ा उछाला। लेकिन अब जो बहन है, वो भी कह रही हैं कि इमरान खान साहब हालात सेहतमंद है, इमरान खान साहब ठीक-ठाक हैं, इमरान खान साहब जो हैं वो ठीक-ठाक खाना खा रहे हैं और इमरान खान साहब का जो खाना खा रहे हैं और जो परवेज़ संधीला बता रहा है, वो बिल्कुल ठीक है। जिन्ने अंडे, जिन्नियाँ राना सारा कुछ और ये उनकी बहन कह रही हैं। और ये दूसरी तरफ जो है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ वाले, हिंदुस्तान वाले जो हैं वो चीख-चीख कर कह रहे हैं, हाँ जी, मतलब कि अब ये जो अलीमा खान साहबा है इन्होंने जो उनकी बहन ने जो इंटरव्यू दिया उसको बजाय कि चलो गलती होगी, नहीं होनी चाहिए एक ऐसे वक़्त में जब हिंदुस्तान के साथ हमारी एक टेंशन चल रही है, मुल्क में जितनी दहशतगर्दी है वो हिंदुस्तान की तरफ से हो रही है, अफ़गानिस्तान के रास्ते हो रही है। ऐसे वक़्त में जब हिंदुस्तान के साथ हमारी हालिया एक जंग हुई है, जिस जंग के बाद जो है वो हमें दुनिया में बड़ी इज़्ज़त मिली है क्योंकि हमने भारत का जो गुरूर है वो खाक में मिलाया है। तो ऐसे वक़्त में जाके उनके मीडिया पर बैठकर जो आपने इंटरव्यू दिया, वो गलती है, मान लें, कोई बात नहीं, होता रहता है। ठीक है, अभी की ये बात ठीक है कि पहले पे भी लोग मीडिया पे जाते हैं, पर वहाँ पर जो हिंदुस्तानी मीडिया पे जाते हैं, वो पाकिस्तान को डिफेंड करने जाते हैं, पाकिस्तान की बात करने जाते हैं, पाकिस्तान की फ़ौज की बहादुरी के किस्से सुनाने जाते हैं। वो आपकी तरह रोने-पीटने नहीं जाते और ये नहीं बताते जाकर वहाँ पे कि अगर इमरान खान को कुछ हो गया, तो फिर आप लोग अफ़गानों को जानते हैं, पठानों को जानते हैं, वो ये बर्दाश्त नहीं करेंगे और वो ये कर देंगे और वो कर देंगे, ये धमकियाँ लगाने नहीं जाते। क्या आप पाकिस्तान में बैठकर हिंदुस्तान चैनल को इंटरव्यू दे रहे हैं और धमकियाँ पाकिस्तान को लगा रहे हैं कि पठान ये कर देंगे तो वो कर देंगे, ऐसा किसी ने नहीं किया। अच्छा, यहाँ पर एक और भी कहा जा रहा है कि जनाब इससे तो इसमें कौन-सी क़यामत आ गई है? नवाज़ शरीफ जो है वो मोदी से मिलता था, जी बिल्कुल ठीक है, एक प्राइम मिनिस्टर टू प्राइम मिनिस्टर मिलता है और साथ में ये कि बगैर वीज़े के। देखें, पहली बात तो ये है कि ये जो डिप्लोमेट पास होते हैं, इसके लिए वीज़े की ज़रूरत नहीं होती। डिप्लोमेट पास पे आप दुनिया के किसी भी कंट्री में जा सकते हैं, वो आपकी एंट्री होती है। तो मोदी जब आया था तो उसको वीज़े की ज़रूरत नहीं थी। ये पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ वालों की तरफ से एक थ्योरी बनाई गई है। और दूसरी बात है कि नवाज़ शरीफ साहब जब वो मिलने आया था तो बात ट्रेड की होगी, बात दोस्ती की होगी, बात जंग खत्म करने की होगी, बात बॉर्डर खोलने की होगी, अपने एक-दूसरे के साथ मिलकर इस खित्ते को मजबूत करने की बात की होगी, इस खित्ते के लोगों को ज़िंदगी की बेहतर सहूलियात देने पर बात की होगी, लड़ाई झगड़े से इज्तनाब की बात की होगी, ये किया होगा नवाज़ शरीफ साहब ने, जब मोदी चल के उनके घर पे आया था। मुझे ज़रा एक बात बताएँ, क्या मोदी से मिलना प्राइम मिनिस्टर का हक नहीं था? क्या इमरान खान साहब मोदी को कॉल पे कॉल नहीं करते रहे, अपनी मुश्किल बताने के लिए और उनको ये बताने के लिए कि मैंने आपका जो है वो अभिनंदन छोड़ दिया, तो क्या कभी मोदी ने उनकी कॉल उठाई थी? नहीं उठाई थी। नवाज़ शरीफ ने कभी भारतीय मीडिया पर बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ मवाद तो नहीं दिया और ये तो नहीं कहा कि खान साहब को छुड़वाने के लिए। क्या जब नवाज़ शरीफ साहब जेल में थे, तो मरियम नवाज़ भारतीय मीडिया पर जाकर ये कह रही थी कि पंजाब वाले बड़े ज़ालिम हैं, अगर तुम लोगों ने नहीं छोड़ा तो पाकिस्तान को पंजाब वाले हैं जी बताएँ, क्या कोई ऐसी कोई बात की थी? मेरे ख़्याल में खान की बहनें जो हैं वो मीडिया को जो मवाद है वो पेश कर रही हैं, करती जा रही हैं और करती रहेंगी, लेकिन इस पे एहतियात करनी चाहिए। मैं आपको एक बात और बताऊँ, इमरान खान साहब जाके मोदी को उस वक़्त हिंदुस्तान में मिला था, शाह महमूद कुरैशी भी उनके साथ थे, आप लोगों को शायद वो फ़ोटो याद होगा। जब
نریندر مودی جو ہے لاکھوں مسلمانوں کا قاتل تھا گجرات میں، کیا اس وقت عمران خان نہیں ملا تھا اس کو جا کر مودی کو؟ تو یہ ملاقاتیں، یہ ملنا جلنا اس تناظر میں لے جانا، کیونکہ ہم نے جو کہا ہے وہ میڈیا پہ جا کر ٹھیک ہے، میرے خیال میں معافی مانگ لینی چاہیے۔ سہیل افریدی نے سب کو کہا ہے کہ ہائی کورٹ پہنچو، میں بھی پہنچ رہا ہوں، پھر اچانک سہیل افریدی کی وزیر اطلاعات سہیل افریدی، انہوں نے کہا ہے جناب کہ سہیل افریدی صاحب جو ہیں آج نہیں آئیں گے بلکہ جمعرات کو آئیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے پولیس تو موجود ہے، لیکن پی ٹی آئی کے ورکر یا ارکان اسمبلی میں سے ایک بھی وہاں پر نظر نہیں آ رہا۔ پھر سہیل افریدی کو خود بھی غائب ہو گیا ہے۔ سہیل افریدی کا وزیر اطلاعات کہہ رہا ہے کہ سہیل افریدی آج نہیں آئے گا، جمعرات کو آئے گا۔ اب کوئی ارکان اسمبلی اگر سہیل افریدی کو نیم اور شیم کرنا ہے تو وہ شروع کر دے۔ اب پاکستان تحریک انصاف والوں نے اگر گالیاں نکالنی ہیں تو وہ کسی اور کو نہ نکالیں، وہ سہیل افریدی کو نکالیں، کسی اور کو گالیاں نہ نکالیں۔ اگر نکالنی ہے تو وہ ارکان اسمبلی پاکستان تحریک انصاف کو نکالیں، کسی اور کو نہ نکالیں۔ نکالنی ہے تو وہ ممبر جو سینٹ کے ممبرز ہیں ان کو نکالیں، کے پی کے جو اسمبلی کے رکن ہیں ان کو نکالیں، پنجاب والوں کو نکالیں، باقی کسی دوسرے صوبے میں تو ان کو نکالیں۔ نکالنی ہے تو آپ راجہ صاحب کو نکالیں، سلمان اکر راجہ صاحب کو، کیونکہ وہ پارٹی کے جنرل سیکرٹری ہیں۔ نکالنی ہے تو پھر مشال یوسف زئی کو نکالیں، جو کہ سینیٹر ہیں اور جو صبح شام ہمیں بتا رہی تھی کہ کیا قیامت آ جائے گی۔ جناب یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، یہ خبر ہے کہ سہیل افریدی جو ہے وہ تمام انتظامات دے کر راہ فرار اختیار کر گیا۔ پرانا وتیرہ ہے، یہ صرف کاٹتے نہیں، ہاں جی میں وہ لفظ نہیں بولنا جڑا راجہ صاحب اتنے ہوندے تھے، وہ ایک مثال ہے نا کہ جو ہاں جی وہ کاٹتے، جو بھونکتے ہیں وہ کاٹتے نہیں، چلو بول ہی دینے ہیں۔ تو یہ بات آپ جو ہے وہ پلے اپنے باندھ لیں۔ پی ٹی آئی کا احتجاج ناکام ہوا، نہ کوئی باہر نکلا، نہ کسی نے کو آنے کی تکلیف کی۔ خیبر پختونخوا کا کوئی رہنما، صوبائی عہدیدار اپنی قیادت پارٹی پر برس پڑے ہیں۔ جنید اکرم اور سلمان راجہ سے عہدہ چھوڑنے کی چھوڑنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ ہماری پارٹی قیادت کی ناکامی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ کوئی پارلیمنٹ پارٹی عہدہ نہیں رکھے گا۔ سلمان اکرم راجہ اور جنید اکبر نے کیوں رکھا ہوا ہے؟ یہ کمپرومائز ہیں، ان کی ویڈیوز ہیں، خود میدان میں آئیں، گریبان سے پکڑیں، ایم این اے اور ایم پی اے کو یہ آگے لگائیں اور آ کر عمران خان کو چھڑوائیں۔ عمران خان عمر ایوب کی بیوی کو ٹکٹ نہیں دیتا، یہ عمر ایوب کی بیوی کو ٹکٹ دیتے ہیں، کہ اگر عمران خان صاحب ہوتے تو وہ عمر ایوب کی بیوی کو ٹکٹ نہیں دیتے۔ عمر ایوب کی بیوی کو ٹکٹ دینے والے یہ لوگ ہیں سارے کے سارے۔ اچھا یہ بھی نہیں ہے، ورکروں کا غصہ جائز ہے، ورکر ہمیشہ مار کھاتا ہے۔ ارکان اسمبلی جو ہیں اور وہ جو عہدیدار ہیں وہ ہمیشہ دغا دے جاتے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ پنڈی میں بھی سخت انتظامات ہیں۔ اڈیالہ جیل روڈ پر اضافی جو ہے وہ پولیس والے جو ہیں ان کو تعینات کیا گیا ہے۔ اڈیالہ کے جیل کے لیے خصوصی جو سیکیورٹی کا پلان ہے وہ بھی دیا گیا ہے۔ واگل ناکہ، گیٹ 1، گیٹ 5، فیکٹری ناکہ، گورکھپور پر پولیس کی اضافی نفری موجود ہے۔ اڈیالہ جیل کی سیکیورٹی کے لیے 700 سے زائد پولیس افسران اور اہلکار جو ہیں وہ بھی تعینات کر دیے گئے۔ مطلب کسی طرف سے یہ بھول جائیں کہ اگر یہ آئیں گے اور وہاں پر آ کر کسی قسم کا تماشا کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ لال نہیں ہوں گے۔ پی ٹی آئی کی انتشاری جو سیاست ہے، پی ٹی آئی جو انتشار کرنے کی تیاری کر کے اسلام آباد آ رہی تھی، اور ان کا شاید یہ پلان تھا، یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ موٹر وے کو بند کرنے اور آگ لگانے کا سامان بھی لے کے آ رہے تھے۔ مجھے وہ آج بھی یاد ہے، سوات والا وہ پل جس پر آگ لگائی تھی، بلکہ میں نے وہاں پر کھڑے ہو کے ویڈیو بنائی تھی، وہ دکھایا تھا کہ وہ جو جس پل کو آگ لگی تھی، بڑی تکلیف والا بڑا خوبصورت منظر ہے وہ۔ آپ اس پل کو دیکھیں، پہاڑوں چاروں طرف پہاڑ ہیں، آپ سوات سے نکلتے ہیں، سوات سے نکل کے جب موٹر وے چڑھنے لگے تو اتنا خوبصورت ویو ہے، ان ظالموں نے اس کو بھی آگ لگائی تھی۔ تو اب یہ کچھ اسی قسم کا پلان کر رہے تھے کہ اگر وہ موٹر وے سے آئیں گے تو رستے میں یا پہنچ کر یا کسی جگہ پر جو پل آئیں گے یا چیزیں آئیں گی وہاں پر آگ لگائیں گی۔ پشاور سے آنے والے انتشاری ٹائر جلانے کے لیے لا رہے تھے۔ عمران خان جو ظاہر ہے وہ اس کی جو سیاست ہے یہی ہے، آگ لگاؤ، جلاؤ، گھراؤ کرو، 20,000 بندے لے کے آ جاؤ اور پھر جنرل جو ہے وہ گھبرا جائیں گے۔ وہ پرانا سوچتا ہے، لیکن میرے خیال میں یہ جنرل وہ والا جنرل نہیں ہے۔ امریکی جریدے فوربز نے اپنی حالیہ رپورٹ میں پنجاب کے ستھرا پروگرام کو ایک مؤثر اور قابل تقلید ماڈل قرار دیتے ہوئے وزیر اعلیٰ مریم نواز کی قیادت اور ٹیم کی کارکردگی کو سراہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق معروف رائٹر پال کلین نے اپنی تحقیق میں لکھا ہے، پنجاب حکومت نے انتہائی مختصر عرصے میں صوبے کی بڑی انتظامی چیلنج کو ایک کامیاب موقع میں تبدیل کر دیا۔ پال کلین نے پروگرام کے نفاذ، جدید ویسٹ مینجمنٹ سسٹم، ڈیجیٹل مانیٹرنگ اور عوامی سطح پر شمولیت کی جو کامیابی ہے وہ اس کو سراہا ہے کہ یہ ایک بڑا کامیاب ترین اور یہ بڑے قلیل مدت میں کامیاب ہونے والا پروگرام ہے۔ ان کے مطابق ستھرا پنجاب
پروگرام نے صوبے میں صفائی، شہری سہولیات کے نظام کو ایک نئے معیار تک پہنچایا ہے، جو مستقبل میں خطے کے لیے ایک ماڈل جو ہے وہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اب یہ دیکھیں کریں، امریکہ میں بیٹھا ہوا گورا لکھ یہ رہا ہے امریکن اخبار میں کہ پنجاب میں جو ایک قلیل مدت میں بننے والا پروگرام ہے وہ خطے کے لیے ایک مثال بن سکتا ہے۔ فوربز کی رپورٹ کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر اعلیٰ مریم نواز اور پنجاب حکومت کو شاباشی دی ہے، اور عالمی سطح پر اس کامیابی کا اعتراف پاکستان کے لیے قابل فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ ستھرا پنجاب پروگرام گورننس، بہتر حکمت عملی اور عملی کارکردگی کی واضح مثال ہے۔ میں کہتا ہوں نا کہ بہن میری مریم نواز جو ہے یورپ بنا رہی ہے، تو اب امریکہ والے جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، امریکہ بنا رہی ہے۔ ایک اتنے قلیل عرصے میں 1.5 لاکھ لوگوں کی فوج، 30,000 گاڑیوں کے ساتھ صفائی کے لیے۔ آپ کو پتا ہے اس میں 7 سے 8 ہزار جو ولیج ہیں جن پہ کبھی کوئی صفائی کا انتظام نہیں تھا یا وہاں پر کوئی ایسا نہیں تھا، وہاں پر بھی یہ کام ہو رہا ہے۔ آپ نگر نگر گاؤں گاؤں جائیں، آپ کو ستھرا پنجاب کی ٹیمیں نظر آئیں گی۔ بڑے شہروں میں آپ اٹھتے ہیں، کام پہ جاتے ہیں تو سائڈوں پر وائپروں سے آپ کو سڑکیں دھلتی نظر آ رہی ہیں۔ یہ وہ وجہ ہے کہ پنجاب حکومت کی تعریف جو ہے وہ گورے بیٹھ کر کر رہے ہیں۔ مریم نواز، تینو رب دیاں رکھاں، اللہ پاک اس کا آپ کو اس دنیا میں بھی اجر دے، اور آپ کے جو بزرگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں وہاں پر جنت میں بیٹھے ان کو اجر دے، جو آپ پنجاب کی خدمت کر رہی ہیں، اور آپ کے والد کا سایہ جو ہے وہ آپ کے سر پر قائم رہے۔ اپنی رائے کا اظہار کریں، انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔